مسئلہ سے بڑا غلام علی ملکیت بڑا جناب عزت جناب حاجی بار منگے خان کو دوارا سیم نہیں شاہ مودا بن دوارا تصویر شور کو سیٹی جلا چھے سواری دے فرائی دے رہے جناب بار غلام یا پھر حاصل سے شکینوں پہلا پڑ جی گھوڑا غلام علی Wow.
حاصلہ وا حاصلہ جناب دی تاڑ